अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे और बढ़िया होंगे। तो अगर यूट्यूब पे देखते हो तो यूट्यूब को चैनल सब्सक्राइब करना, और फेसबुक पेज पे देखते हो तो फेसबुक पेज फॉलो करना। तो आज की जो बात है, जो हम उठाने वाले हैं, जो हम करने वाले हैं, जो बात, वो बात ये है कि हमारी जो त्रुंगी, एक गांव, छोटा सा गांव है, और काफ़ी 150 घर तक वहाँ होंगे, 150 घर तक। और आज वही त्रुंगी दो हिस्सों में है, दो हिस्सों में बांटा गया है त्रुंगी के गांवों को। वो किस, कैसे और किसके वजह पे, और क्या हुआ, मामला क्या है। मामला यह है कि हमें पहले इमाम वहाँ पर शरीफ साहब था, तो फिर बोलने लगे कि शरीफ साहब को आप इमाम नहीं रह सकते हो, आप सिर्फ जुम्मा पढ़ाते हो, बाकी जो 4 टाइम 5 टाइम है वो आप नहीं पढ़ाते हो। आप हफ्ते में एक बार आते हो, जुम्मा पढ़ाते हो और चले जाते हो। जो आगे की 5 टाइम है वो आप नहीं पढ़ाते हो, हमें दूसरा मौलवी ढूंढना है। तो खैर, जब उन्होंने बोला कि आप इमाम की अगर करोगे तो 5 टाइम नमाज पढ़वानी है, तो हाफिज़ ने इस पर, हाफिज़ मदरसा भी चलाता है, आपको तो पता ही है, हाफिज़ साहब को मदरसा भी चलाना होता है। फिर भी वो नमाज पढ़ाने आता था, जुम्मा नमाज पढ़ाने फिर भी वो आता था, काफ़ी इज्जत है उससे। और जो आज है वहाँ पर, जो मौलवी है वहाँ पे, बिलाल, जो बिलाल मौलवी है, जो किसी के इशारों पे नाचता है, वो जो उसको 2-4 लोग हैं वहाँ पे, जो उसको वो बोलते हैं वही करता है वो। और इमाम को गुलामी किसी की नहीं करनी है। जो इमाम होता है वो ना किसी की गुलामी करेगा, क्योंकि वो इमाम है। उसको 5 टाइम नमाज पढ़वानी है, उसको ढोल ढफले के साथ नहीं जाना है, उसको नमाज पढ़ानी है, और नमाज और मस्जिद संभालनी है, उसे ढोल डफले के साथ नहीं जाना है। जब सीएम वहाँ पर, सीएम जब बना जम्मू एंड कश्मीर में, उमर अब्दुल्ला साहब, तो उसने, जब वो रैली उठाई गई त्रुंगी में, और ढोल के साथ वो नाच रहा था और नारे दे रहा था, आप बताओ फिर उसको क्या इज़्ज़त हम दे देंगे। यहाँ पर शरीफ साहब था, उसको कितनी इज्जत करते हैं, उसे आज भी हम इज्जत कर देंगे और करते रहेंगे जब तक हमारी सांसें चलेंगे, और शरीफ साहब को हम इज्जत करते रहेंगे क्योंकि वो इज्जत के लायक है। तो बिलाल साहब को हम इज्जत क्या करेंगे। खैर, मैंने उसको कुछ वीडियोस 2 बनाई थी। एक वीडियोस मैंने बनाई थी जब वो कुछ बोल रहा था रैली में, वो कुछ नारे दे रहा था नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ, मैंने उसको एक वीडियो बनाई थी। खैर, वो वीडियो मैंने जब बनाई तो काफ़ी सारे लोग मुझे बोलने लगे, आपने क्यों उसको ये वीडियो बनाई। मैंने बोला इस वीडियो के आगे भी कुछ मतलब है। वो एक मौलवी है, उसे ये गलत काम नहीं करना था। लगभग हमारे 25-26 साल के बाद हमें ढोल बजा, और ढोल बजा हमारे 25-26 साल के बाद, वो भी इमाम के साथ। इमाम नारे दे रहा था और बाकी सारे लोग ढोल मचा रहे थे, शोर मचा रहे थे। अफसोस, खैर, तो 2 टुकड़ों में बांटा गया। वो कोई बॉर्डर नहीं है त्रुंगी में, वो उतना बड़ा गांव नहीं है त्रुंगी में, उसे 2 हिस्सों में बांटा गया। और ये बोलने लगे, अगर आपको नमाज पढ़नी है तो आप पढ़ सकते हो, हमारे इमाम जो है बिलाल साहब, उसके पीछे पढ़ सकते हो नमाज। जिसको नहीं पढ़नी है उसके पीछे नमाज, वो दूसरी मस्जिद बनाए, जामिया मस्जिद। और उस मौलवी ने, उस इमाम ने, जो शरीफ साहब है, उसने उस मस्जिद को पता है कितनी मेहनत की, कैसे बनाया, क्या किया। उसने अकेले नहीं बनाया, सारे बंदों ने साथ दिया उसको। और फिर भी जो उधर है ना, बोलने लगे कि हमारे इमाम के पीछे आप नमाज मत पढ़ो। क्यों, क्या मसला है। मैं शरीफ साहब के साथ हूँ, मेरा परिवार शरीफ साहब के साथ है और उम्र भर रहेगा, क्योंकि जो मेरी फैमिली है वो हाफिज़ या मौलाना जो भी है वो शरीफ साहब को मानते हैं। क्यों कि शरीफ साहब उसके काबिल है, उसको इतनी इज्जत है। क्या समझ रहे हो आप, उसको इतनी इज्जत है, और इंशाअल्लाह रहेगी उसे इज्जत। अल्लाह उसको कामयाब करे जगह जगह, और उसको आज भी है। तो शरीफ साहब
کو عزت ملتی رہے گی، انشاءاللہ ملتی رہے گی شریف صاحب کو عزت۔ تو اب بات یہ ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی ویڈیو میں بتایا کہ میں نے اس کو 2 کلپ بنائی تھی ویڈیوز کے لیے، وہ کافی سارے بندوں نے مجھے کال کی کہ کیوں بنائی اس کو اتنی آپ نے ویڈیو، اگر اس ویڈیو میں کچھ غلط ہے یا کچھ گالی میں نے اس کو کاٹی تو میں جرمدار، اور مجھے وہ جو چاہے وہ سزا دے۔ پھر بھی میں نے اس کو معافی مانگی، وائس ریکارڈنگ پہ میں نے واٹس ایپ پہ اس کی وائس ریکارڈنگ کی، میں نے اس کو معافی مانگی کہ مجھے غلطی ہوگی، میں نے آپ کو ویڈیوز 2 کلپس بنائی۔ تو پھر میں نے وہ ویڈیوز بھی ڈیلیٹ کی جو میں نے یوٹیوب پہ کافی 2-4 ہزار نے دیکھی تھے، 1 گھنٹے میں اس کی وہ ویڈیو، اور میں نے وہ ڈیلیٹ کی۔ تو میں نے جب وہ ڈیلیٹ کی ویڈیو، پھر بھی وہ بولنے لگا میں اب جاؤں گا، میں پولیس جاؤں گا، پولیس لاؤں گا اور آپ کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا۔ اگر وہ ریلی کے ساتھ نہیں جایا ہوتا تو اس کو کیوں ہم ویڈیو بناتے، کیوں ہم اس کو اتنی مذاق بناتے؟ اس کو ہم نے مذاق بنایا جب وہ ڈول کے ساتھ تھا، جب وہ ڈول ڈفلے کے ساتھ تھا، تو تب جا کے میں نے اس کو وہ ویڈیو بنائی۔ میں مانتا ہوں کہ مجھے غلطی ہو گئی تو میں نے اس کو وہ ویڈیو بھی بنائی، پھر میں نے اس کو معافی بھی مانگا کہ مجھے غلطی ہو گئی۔ تو اس نے پھر کال بھی کی، بہت سارے بندوں نے مجھے کال بھی کی، میں نے کسی کی کال نہیں اٹھائی۔ کیا بولنے لگے کہ یار اس کو ہمارے گاؤں میں بہت عزت ہے، یہ ہمارا مولوی ہے، ہمارے امام ہے یہ۔ تو میں نے بولا اگر یہ آپ کا امام ہے تو امام کو کسی کے اشاروں پہ ناچنا نہیں ہے، اگر یہ امام ہے تو جو اس کو ماننا ہے، صرف اس کو نماز پڑھوانی ہے، جمعہ پڑھوانا ہے، تو یہ امام ہے۔ تو بات یہ ہے، ترنگی کو میں نے بولا تھا پہلے بھی آپ کو کہ ترنگی کو 2 حصوں میں بانٹا گیا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ آدھے ہیں شریف صاحب کے ساتھ اور آدھے ہیں بلال صاحب کے ساتھ۔ جو یہ بڑے بڑے لوگ ہیں نا ترنگی میں، مجھے پتہ ہے کون کون ہے اور کس نے اس کو بولا تھا کہ آپ جاؤ تھانے اور سمی کے خلاف قانونی کارروائی کرو، اس نے غلط ویڈیو بنائی آپ کے خلاف، آپ کو عزت ہے ہمارے گاؤں، اور کیسی عزت ہے اسے؟ میرے خاندان اس کو عزت نہیں کرتے، میں بھی اس کو عزت نہیں کرتا ہوں، اور کوئی اسے عزت نہیں کرتا ہے۔ اللہ پاک کی قسم ترنگی کا ایک بندہ بھی اس کو عزت نہیں کرتا ہے، اللہ پاک کی قسم۔ جو اس کو کہتے ہیں نا وہی وہ کرتا ہے، جو اس کو ادھر وہ 2-4 بندے کہتے ہیں نا بڑے بڑے جو ہے، مجھے پتہ ہے کون کون ہے، وہ جو اس کو بولتے ہیں وہی کرتا ہے، وہ لوگوں کے اشارے پہ ناچتا ہے۔ اور ہمارا شریف صاحب کسی کے اشارے پر نہیں ناچتا تھا، نہ وہ کسی کے آگے جھکتا تھا، جو اس کو من کرتا تھا وہی کرتا تھا وہ، اور آج تک اس نے اچھے ہی کام کیے پوری ترنگی میں، کبھی اس نے غلط کام نہیں کی ہے۔ پھر بھی ہم عزت کرتے رہتے ہیں۔ خیر جب ہمارا شریف صاحب ترنگی میں آتا تھا، تھرسڈے کے دن وہ آتا تھا، فرائیڈے جمعہ پڑھواتا تھا اور واپس چلے جاتا تھا۔ جب وہ راستے سے چل رہا تھا، اللہ کی قسم کوئی بندہ راستے پر دکھائی نہیں دے رہا تھا، یار ادھر سے حافظ آ رہا ہے، بھاگو بھاگو۔ جب اگر کوئی سگریٹ پیتا تھا وہ سگریٹ بجھا دیتا تھا کہ ادھر سے حافظ آ گیا تو سگریٹ بجھا دو۔ جب بلال چلتا ہے نا راستے سے، لوگ مذاق بناتے ہیں، اللہ پاک کی قسم لوگ مذاق بناتے ہیں اسے۔ کیوں بناتے ہیں مذاق؟ کہ وہ عزت کے لائق ہے ہی نہیں۔ اگر وہ عزت کے لائق ہوتا تو وہ ڈھول کے ساتھ نہیں جاتا، وہ بھانگڑا کے ساتھ نہیں جاتا، وہ نعرے نہیں لگاتا۔ ہمارا شریف صاحب 25 سال وہ امامگی اس نے کی، 25 سال کے زیادہ اس نے امامگی کی ہماری مسجد میں، اور وہ کبھی ہم نے اس کی دیکھی ہی نہیں وہ ویڈیوز۔ یار آپ بولے گا کہ ڈھول کے ساتھ، اس نے ڈھول بھی بند کروایا ہماری ترنگی میں، پھر تب جا کے ہماری ترنگی میں امن تھی، سکون، آج تک سکون تھا، جو بھی تھا وہ بھی تھا، ان کو گھر کا معاملہ تھا، ترنگی پر مطلب کہ ترنگی کو 2 حصوں میں بانٹا نہیں گیا تھا۔ خیر اس نے تو بانٹ دیا ترنگی کو 2 حصوں میں، وہ کس نے بانٹا؟ ایک حساب سے بانٹا، وہ 2-4 گھروں نے اس کو بانٹ دیا، بولنے کے شریف صاحب کو آپ غلط ہو۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ شریف صاحب کیا غلط ہے اور کیا اس نے کیا، کیا اس نے غلط کیا؟ آج تک اس نے اچھے ہی کام کیے اور اچھے ہی کام کرتا رہتا ہے۔ تو جب اس نے 2 حصوں میں ترنگی کو بانٹا گیا، کوئی نماز پڑھنے نہیں جاتا ہے جامعہ میں،